सिर्फ ये बरेलवी, सिर्फ सुन्नी जो है ये ही बोलते रहते हैं, देवबंदी तो किसी के खिलाफ नहीं बोलते। हम लोग तो या तबलीगी जमात वाले हम कुछ नहीं बोलते, हम कुछ नहीं करते, हम तो सबको लेके चलते, हम जोड़ वाले, हम तोड़ नहीं करते, खाली यही बोलते हैं। हम लोग तो सबके पीछे पड़ते हैं। तो अपनी ये बात मुकम्मल करने से पहले मैं आखिर में यहाँ पर एक देवबंदियों के बहुत बड़े मशहूर मुफ्ती हैं तारिक मसूद, उनका एक वीडियो है, और एक बहुत बड़े आलिम देवबंदियों के हैं मौलाना मक्की जिन्हें कहते हैं। दो वीडियो उन लोगों के, एक वीडियो इसका, एक वीडियो उनका, दोनों का वीडियो यहाँ डाल रहा हूं, जिसमें उन्होंने साफ तौर पर खुलकर कहा है कि बरेलवियों के पीछे नमाज नहीं होती, जिनके अकीदे हुक्म कुफ्र तक पहुंचे। जो बात मैंने पहले कही वही बात वो हमारे बारे में कहते हैं कि शिरक करते हैं, मुशरिक हैं, जिनकी शिरकी अकायद है, तो इस बिना पर उनके पीछे नमाज नहीं होती। बिल्कुल साफ, सिर्फ नमाज ही नहीं बल्कि ये भी कि अगर कुर्बानी में 7 लोग जो बड़े जानवर में शरीक होते हैं, उसमें अगर कोई ऐसा बरेलवी, कट्टर बरेलवी जैसे जो हमको जो कहते हैं लोग, वो शामिल हो जाए तो कुर्बानी भी नहीं होगी। 7 में अगर एक भी होगा तो 7 की कुर्बानी नहीं होगी। जो बातें हम कहते हैं और ये लोग कहते हैं, हम तो किसी को कुछ नहीं कहते। आप यहाँ पर वीडियो देखिए, देखकर आप खुद फैसला कीजिए कि ये बिल्कुल झूठ फैलाते हैं, झूठ बोलते हैं कि हम किसी को कुछ नहीं बोलते, हम किसी को बुरा नहीं बोलते। और ये लोग भी खुल करके साफ तौर पर ये बातें कर रहे हैं। ये जरूर है कि छुपा रहे हैं, झूठ बोलना ये अपने आबा अजदाद के तरीके पर, अंग्रेजों के तरीके पर है कि जिनका यही तरीका है, वतीरा है कि झूठ को इतना बोलो कि वो सच साबित होने लगे। तो उसी पर कायम है कि कितना झूठ बोलना है कि वो झूठ सच है। बरेलवी बुराई करते हैं, सुन्नी बुराई करते हैं, सुन्नी बुराई करते हैं, सुन्नी मना करते हैं, सुन्नी नमाज, हम किसी को कुछ नहीं बोलते, हम किसी को कुछ नहीं बोलते। इतना बोलते हैं कि लोगों को हाँ यार ये बड़े अच्छे हैं। अब इनकी अच्छाई, इनकी भलाई आपको इन वीडियो में समझ में आ जाएगी। ये भी मना करते हैं कि हमारे पीछे नमाज नहीं होती, उनकी नमाज नहीं होती। तो सिर्फ सुन्नियों पर इल्जाम मत लगाइए, वीडियो देखिए, जो मैंने कहा वो बातें भी ध्यान में रखिए, और अपनी नमाजों को बचाइए, अपने ईमान को बचाइए। हर जगह नमाज हो जाएगी ऐसा नहीं है, चाहे कितना ही अच्छा कारी क्यों ना हो, चाहे कितना ही अच्छा नमाज पढ़ने वाला क्यों ना हो, अकीदा खराब है, अब उसके पीछे नमाज नहीं होगी, नहीं होगी, नहीं होगी। इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु अन्हु ने 72 एक तरफ, 22,000 एक तरफ, लेकिन 72 की नमाज जमात के साथ अलग होती थी और 22,000 की अलग होती थी। अब अगर हम हुसैन ही है, इमाम हुसैन के मानने वाले हैं, तो वहां तो फासिकिन का हुक्म है, यहाँ तो मुनाफिकीन। तो फिर मुनाफिकीन के पीछे हमारी भी नमाज नहीं होती। अल्हम्दुलिल्लाह हम नहीं पढ़ेंगे इंशाअल्लाह। अब वो अलग बात है कि कहीं फंस गए, जैसे हज करने गए, वहां शुरते हैं और बहुत सी बातें हैं, फिर देखते हैं और ध्यान रखते हैं कि नमाज पढ़ रहे हैं। खास तौर पर उनको पता चल जाता है ये अहले सुन्नत वाला है, ईमान वाला है, इसके ईमान पर डाका डालना है, उस पर वॉच रखते हैं। तो वो मजबूरन सिर्फ खड़े हो गए तो वो अलग बात है, नमाज की नियत नहीं करें, खाली खड़े हो गए तो मजबूरी हो, उसको आप दलील बनाकर नहीं ला सकते। खैर अब काफी तवील हो गया है। अब यहाँ पर ये 2 वीडियोज आप देखिए। एक वीडियो में तारिक मसूद के वीडियो में जो उसने कहा है कि या रसूलुल्लाह कहना भी शिरक है, ये वो, उसका जवाब भी उसमें मौजूद है मुख्तसर। मौलाना साकिब रजा मुस्तफाई साहब का जवाब है, वो भी देखिए, दोनों वीडियो देखिए और खुद फैसला कीजिए कि इनके साथ नमाज पढ़नी है, ये सही है, या इनके पीछे नमाज नहीं होती, ये सही है। परवरदिगार, अब इसके बाद मैं ये तो यहाँ खत्म करता हूँ, वीडियो देखने के बाद आप खुद फैसला फरमाएं। मौला करीम हमारे ईमान की हिफाजत फरमाए और हमें अहले सुन्नत व जमात के अकायद पर कायम व दायम फरमाए। अगर सही लगे तो शेयर जरूर कीजिए, लोगों को आम कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, आखिरत के, मेरी और अपने आखिरत के लिए सवाब जारिया का सबब बन जाए। परवरदिगार इसे कबूल फरमाए। आमीन बिजाहि नबी अमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। वमा अलैना इल्ला किसी को दीन के करीब लाने के लिए वक्ती तौर पर हक को छुपाना तो जायज है कि मसला तो नहीं है खुल के मसला बयान करना, लेकिन गलत बयानी जायज नहीं है। यह शरीयत का मसला चेंज कर देना जायज नहीं है। बाज लोग क्या करते हैं, उनको पता है कि ये फला मस्जिद का इमाम या रसूल अल्लाह मदद भी कहता है, गैरुल्लाह से मदद का कायल है, इससे बाकायदा मुनाजरे कर रहा है, तो उसके पीछे नमाज नहीं होगी। नहीं आ रही बात, मेरा ख्याल है।
اب آپ اتنے براڈ مائنڈیڈ نہ بنے کہ یار چلتا ہے یار مسلمان میں جوڑ پیدا کرنے کے لیے. بھائی جوڑ پیدا کرنے کے لیے کافر کے پیچھے تھوڑی نماز ہو جائے گی اللہ کے بندو, اس کا ذبیحہ تھوڑی حلال ہو جائے گا. لوگ کہتے ہیں بھائی اس کی بات کا دوسرا مطلب بھی تو ہو سکتا ہے. میں کہتا ہوں ہاں ہو سکتا ہے, لیکن یہ اس کا ہو سکتا ہے جس سے پوچھو تو وہ 2-3 مطلب بیان کرے. لیکن آپ اس سے پوچھ رہے ہیں, وہ کہہ رہے نہیں میری یہی مطلب ہے جو میں کہہ رہا ہوں, اور اس سے مناظرے کر رہا ہے وہ بیٹھ کے. وہ کہہ رہے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم بشر نہیں ہے, نور ہے, ایسے مناظرے کر رہا ہے وہ بیٹھ کے. آپ کہہ رہے ہو کہ نہیں اس کے 2 مطلب ہو سکتے ہیں, وہ کہہ رہے ہیں نہیں بھائی یہی مطلب ہے. اب اس کے پیچھے کہاں سے نماز جائز ہو جائے گی؟ ٹھیک ہے شریعت نے کسی کو کافر قرار دینے میں احتیاط کا حکم دیا. ایک آدمی کے 100 مطلب نکلتے ہو نا تو اچھا والا مطلب لیں گے ہم, لیکن جب لیں گے جب نکلتا بھی کچھ, وہ خود کہہ رہے کہ نہیں ہے میرا مطلب یہ. وہ کہہ رہا ہوں اس پہ مناظرہ کرو, میں ثابت کروں گا کہ نبی بشر نہیں ہے, نبی انسان نہیں ہے, نبی نور ہے. وہ کہہ رہا ہے میں ثابت کروں گا کہ اللہ نے نبی کو اختیارات دیے ہوئے. وہ کہہ رہے جیسے جبریل کو اولاد دینے کا اختیار ہے تو نبی کو اختیار کیوں نہیں ہے؟ تو اتنی واضح بات اگر کر رہا ہے تو پھر اتنا زیادہ خوش فہمی میں مبتلا ہونے کی ضرورت نہیں ہے. اس کو کافر کہا جائے گا, اس کے پیچھے نماز کی اجازت نہیں ہوگی, اس سے نکاح نہیں ہوگا. اس کی بیوی اگر مسلمان تھی اور شوہر کا یہ عقیدہ بن گیا تو نکاح بیوی کا ختم ہو جائے گا, اور وہ اگر جانور ذبح کرے گا اس کا گوشت ہمارے لیے مردار ہوگا. وَلَعَنَ آخِرُ هَذِهِ الْأُمَّةِ أَوَّلَهَا, اس امت کے بعد میں آنے والے لوگ پہلے گزروں پر لعنت کریں گے. کہیں انہیں تو پتہ ہی نہیں ہے. پاکستان کے اندر باقاعدہ آرٹیکل چھپے اخبارات میں کہ محمد بن قاسم جو ہے وہ ڈاکو تھا, سلطان محمود غزنوی لٹیرا تھا. یہ مضامین شائع ہوئے. صحابہ کو گالیاں نہیں دی جا رہی. کتنے لوگ ہیں جو صحابہ کو برا بھلا کہتے ہیں. اور حضور علیہ السلام کے والدین طیبین جن کی وساطت سے یہ درے اور گوہر شاہوار ہمیں نصیب ہوا, ان والدین کو ممبروں پہ بیٹھ کے کیا جہنمی نہیں کہا جا رہا؟ تو یہ وہ زمانہ, کیا امام حسین کو باقی نہیں کہا جا رہا؟ پہلے لوگ اندر داخل ہو کے کرتے تھے اور کتابچے چھاپتے تھے, اب آہستہ آہستہ ممبروں پہ بھی آ گئے اور یہ بات کہی جانے لگی ہے. اس پر باقاعدہ اجتماعات منعقد ہوتے ہیں, اس پہ کہا جاتا ہے. ایک ٹی وی چینل کے اوپر یزید کو جو ہے وہ رحمت اللہ تعالی علیہ کہا گیا, کیا کچھ نہیں ہوا. یہ سب کچھ آپ کے سامنے ہے. یہ حضور نے بیان فرمایا, یہ ہونا تھا. آقا کریم علیہ السلام نے ارشاد فرمایا وہ وقت آئے گا کہ جو آخر والے ہوں گے وہ سمجھیں گے کہ ہم ہی جو ہے وہ دیندار ہیں, ہمیں دین کا ٹھیکہ ہے, اور پچھلوں پر لعنت بھیجیں گے کہ انہیں کیا پتا تھا دین کا. آج پچھلوں کے عقائد پر حملے ہو رہے ہیں اور انہیں مشرک کہا جا رہا ہے. میں نے ایک دن کہا تھا یہ بڑے زور سے کہا جاتا ہے جو یا رسول اللہ کہ وہ مشرک ہو جاتا ہے. میں نے کہا دیکھو اس فتوے کا اثر کہاں تک جاتا ہے. حضور علیہ السلام کے سارے صحابی آقا کریم علیہ السلام کی موجودگی کے اندر بھی, اور پھر دیکھیے مسلمہ کذاب کے مقابلے میں جو جنگ لڑی گئی, اس جنگ کے اندر حضرت خالد بن ولید نے لکھا کہ کافر بھی اللہ اکبر کا نعرہ لگاتے ہیں, ہم بھی اللہ اکبر کا نعرہ لگاتے ہیں, فرق ہی نہیں معلوم ہوتا اپنا کون سا ہے اور بیگانہ کون سا ہے. حضرت صدیق اکبر نے لکھا کہ جب وہ اللہ اکبر کا نعرہ لگائیں تم اس کے جواب کے اندر یا محمد آہو کا نعرہ لگاؤ. وَقَانَ شِعَارُ الْمُسْلِمِينَ يَوْمَئِذٍ یا محمد آہو, اس دن مسلمانوں کا شعار ہی یہ تھا, جو یا محمد یا رسول اللہ کہتا تھا وہی مومن مانا جاتا تھا, باقی کو تہہ تیگ کر دیا جاتا تھا. تو اگر یا رسول اللہ کہنا شرک ہے تو پھر سارے صحابی وہ 10,000 صحابہ جو جنگ یمامہ میں شامل تھے ان کے بارے میں پھر کیا کہو گے؟ پھر حضرت زین العابدین کے بارے میں کیا کہو گے جو کربلا کے میدان میں مدینے کی طرف منہ کر کے کہہ رہے ہیں یا رحمت للعالمین ادرک لزین العابدین. پھر حضرت زینب کے بارے میں کیا کہو گے یا محمد آہو یا محمد آہو ھذا حسین مزمل بالدماء, جو کربلا میں کھڑا ہو کے کہہ رہی ہیں اے میرے نانا حضور اے محمد عربی آپ کے حسین کو دیکھو خون میں نہا گیا ہوا ہے. تو پھر کیا یہ فتویٰ تمہارا کہاں تک پہنچے گا؟ نہ صحابہ بچیں گے, نہ اہل بیت بچیں گے, اور نہ اولیاء امت بچیں گے جنہوں نے کہا تھا یا رسول اللہ انظر حالنا یا حبیب اللہ اسمع قالنا. تو یہ قیامت کی نشانیاں ہیں کہ اگلے جو ہیں وہ پچھلوں پر لعنتیں بھیجیں گے, ان کو برا بلا کہیں گے. صحابہ کو گالیاں, اہل بیت کو گالیاں, نواسب میں کیا کچھ نہیں کیا ہے. اور آج بھی جو دنیا کے اوپر ناسبی ہیں وہ اہل بیت کے بارے میں کیا کیا زبان استعمال نہیں کرتے, حضور کے والدین کے بارے کیا کچھ نہیں کہا جاتا. تو یہ سب کچھ ہونے والا ہے جو حضور علیہ السلام نے بیان کیا, کچھ ہو رہا ہے اور کچھ تم دیکھو گے اپنی آنکھوں کے سامنے. ہمارے گاؤں میں ایک ہی مسجد ہے جس میں جمعہ ہوتا ہے, بریلویوں کی ہے, وہ وہاں نہ پڑھے نماز, بہتر ہے کسی دوسری جگہ جا کے پڑھے, حتیٰ کہ ظہر ہو تو ظہر پڑھ لیں.
جب جمعہ ہوگا ہی تو اس سے تو ظہر پڑھنا بہتر ہے نا. بدعتی کے پیچھے تو نماز نہیں ہوتی. حتیٰ کہ آج میں کتاب میں پڑھ رہا تھا کہ اگر آپ مثلا قربانی کر رہے ہیں عید کی اور اس میں آپ نے اس آدمی کا حصہ رکھا ہے جو حضور کو نور سمجھتا ہے, حاضر ناظر سمجھتا ہے, عالم الغیب سمجھتا ہے, قبر پہ سجدہ کرتا ہے, کسی کی بھی قربانی نہیں ہوتی کہ آپ نے مشرک کو شریک کر دیا. اللہ کے بندے بس دعا کرو, اللہ سب کو ہدایت کی دعا کرو. بڑی جگہ پہ آئے ہیں, ہدایت کی دعا.